تنویر احمد اتاری سلیمانی کابینہ خانیوال سے کر رہا ہوں. مفتی صاحب کی بارگاہ میں سوال عرض یہ ہے کہ اگر ایک شخص پر حج فرض نہیں ہے اور وہ حج کر لیتا ہے تو کیا جب وہ صاحب استطاعت ہوگا اس پر حج فرض ہو جائے گا تو کیا اس پر دوبارہ حج کرنا ضروری ہے؟ بہت اہم مسئلہ یہ. جی بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ کوئی اندازے میں نام نکل آتا ہے, کوئی اسپانسر کر دیتا ہے, صحیح, اور وہ چلا جاتا ہے, یا کوئی بھی ایسی صورت پائی جائے کہ اس پر حج فرض نہیں تھا اور وہ اسے موقع ملا وہ چلا گیا. جیسے یہ فورسز کے لوگ ہوتے ہیں, جی, تو ان کی ڈیوٹیاں لگ جاتی ہیں وہاں پر, تو موقع مل گیا چلے گئے. تو جس پر حج فرض نہیں تھا اور اس نے حج ادا کیا, اگر اس نے نفل حج کی نیت کی تھی تو جب اس پر فرض ہوگا اس کے بعد اس کو دوبارہ کرنا پڑے گا. جو حج اس نے ادا کیا تو اس کی تین صورتیں بن سکتی ہیں. ایک یہ کہ اس نے نفلی حج کی نیت کی ہو, مثال کے طور پر اس نے کہا ہو کہ میرے والد صاحب کا تو انتقال ہو چکا ہے, چلو ان کے اسال ثواب کے لیے میں حج کر لیتا ہوں. اب اسال ثواب کے لیے جو حج کیا جاتا ہے, زیادہ تر جو لوگوں کے ذہن میں چیز ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ نفلی طور پر ادا کر رہے ہیں. لیکن اگر کسی کے ذہن میں یہ ہو کہ نہیں میں فرض ہی ادا کر رہا ہوں اور جو ثواب مجھے حاصل ہوگا اس کا اسال کر دوں گا, ٹھیک, تو اگرچہ کہ اس کی اور نوعیت ہے لیکن جب اسال ثواب کی بات آتی ہے نا تو نفلی معنی لوگوں کے ذہن میں زیادہ ہوتا ہے. تو ایک صورت تو یہ کہ نفل کی نیت اور صراحت کے ساتھ حج ادا کیا ہو, تب تو دوبارہ حج کرنا پڑے گا, دوبارہ حج کرنا پڑے گا. دوسری صورت یہ کہ کوئی نیت تھی ہی نہیں, بس حج کرنے کا موقع ملا اور یہ چلا گیا, حج کر کر آ گیا, اس کا بھی فرض حج ادا ہو گیا, اسے دوبارہ کرنے کی حاجت نہیں ہے, یعنی فرض نہیں ہے اس پر. تیسری صورت یہ کہ اس نے فرض ہی کی نیت سے کیا ہو, تب بھی فرض جب استطاعت ہوئی تو اس پر فرض نہیں ہوگا.